फार्मा इंडस्ट्री और डॉक्टरों का आपस में गठजोड़ है। अब डॉक्टर से सौदा तय कर लेता है कि मैं तुम्हारी मेडिसिन लिखूंगा, इसके बदले में तुम मुझे क्या क्या दोगे। मामूली बात है कि वो 1 से 2 करोड़ रुपए ऐसे ही ले लेते हैं। अच्छा। फार्मा इंडस्ट्री वालों से उनके बच्चों की फीसें, साल भर के उनकी ग्रोसरी का सामान, बाहर के मुल्कों के दौरे। एक कंपनी के मैनेजर ने बताया कि अभी मैं एक कंपनी के तरफ से एक डॉक्टर साहब को 1 करोड़ रुपए दे के आ रहा हूं। हर ड्रग इंस्पेक्टर जो है वो मेडिकल स्टोर से मंथली लेता है। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ऑन पॉइंट। आज जिस टॉपिक पर हम बात करेंगे वो है जाली दवाइयाँ, जिसका नुकसान अवाम उठाती है और जिसका डायरेक्ट जो असर है, जो इम्पैक्ट है इसका, वो अवाम पर ही पड़ता है और फ़ायदा किसी और का होता है लेकिन नुकसान अवाम का होता है। तो आज इस टॉपिक पर हम वासिफ नागी साहब, जिनका एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा है हेल्थ केयर के सिस्टम के अंदर, तो उनसे आज हम बात करेंगे कि ये जो जाली दवाइयाँ हैं, ये जो पूरा एक नेक्सस है, माफिया है फार्मास्यूटिकल और ये जो डॉक्टर्स के दरमियान, इसको हम एक्सपोज करने जा रहे हैं। तो ये इंटरव्यू गौर से सुनिएगा, क्योंकि इसमें जो मालूमात जो इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचेगी वो आपके होश उड़ा देगी। अच्छा नागी साहब, ये जो इस वक्त जाली दवाइयों का इतना बड़ा मसला है कि अवाम जो दवाइयाँ एक तो महंगी भी खरीद रही है और ऊपर से वो जाली हैं, और उसको खाकर अवाम ने ठीक क्या होना है, वो मजीद बीमारियों का शिकार हो जाते हैं। तो इस पूरे माफिया को आप किस तरह से देखते हैं? ये जो फार्मास्यूटिकल कंपनीज का और ये जो डॉक्टर्स का एक माफिया है जो मिली जुली भगत के तहत एक दूसरे को पैसों का फायदा पहुंचाने के तहत ये करते हैं। अच्छा, सब दो बातें हैं। ज़रा मुझे मेडिकल बीट कवर करते हुए 43 ईयर्स हो गए। इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट बात जो है वो ये कि हुकूमत ने एक अदारा बनाया हुआ है ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी है, जिसका काम है कि अद्वियात को रजिस्टर करना और नई अद्वियात को या जो फार्मा इंडस्ट्री दवाइयाँ बना रही हैं उनको रजिस्टर करना। जी, एक तो ये काम है। दूसरी जो बात है कि इस वक्त पाकिस्तान में बेशुमार ऐसे अदारे हैं जो मेडिकल से जिनका तल्लक है, जो मेडिकल के शोबों को रेगुलेट करते हैं। उसमें अगर पंजाब की बात करें तो पंजाब हेल्थ केयर कमीशन भी है जी, ठीक है जी। फिर डीजी अपना डायरेक्टर जनरल हेल्थ सर्विसेज भी है, ठीक है। कई इदारे हैं जी। दवाइयाँ जाली क्यों आ रही हैं, उसकी 2-3 वजूहत हैं कि फार्मा इंडस्ट्री अपनी अद्वियात को बहुत ज़्यादा मुनाफे के साथ बेच रही है। अब उसकी वजूहत है कितना मुनाफा क्यों ले रही है। उसकी वजह कि फार्मा इंडस्ट्री और डॉक्टरों का आपस में गठजोड़ है, ठीक है। जो जाली दवाइयों का ना, मैं आपको उसका लिंक बताता हूँ कैसे बनता है। अब होता ये कि एक इंडस्ट्री है, फार्मा इंडस्ट्री है, उसने डॉक्टरों को अपनी दवाइयाँ लिखने के लिए मजबूर करना है जी, ठीक है। अब डॉक्टर से सौदा तय कर लेता है कि मैं तुम्हारी मेडिसिन लिखूंगा, इसके बदले में तुम मुझे क्या क्या दोगे। जो मेरे इल्म में आया उसमें यहाँ तक है कि उनके बच्चों की फीसें, अच्छा, साल भर के उनकी ग्रोसरी का सामान, बाहर के मुल्कों के दौरे, ठीक है, बाहर के मुल्कों की शॉपिंग। इस वक्त हालात ये कि मामूली बात है कि जिन डॉक्टरों की प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा है जी, मामूली बात है कि वो 1 से 2 करोड़ रुपए ऐसे ही ले लेते हैं। अच्छा। फार्मा इंडस्ट्री वालों से, ठीक है, उनसे शॉपिंगें भी कराते हैं। ये तो मेरी देखें, मुझे हाल ही में एक कंपनी के मैनेजर ने बताया, उसने कहा जी कि अभी मैं एक कंपनी के तरफ से एक डॉक्टर साहब को 1 करोड़ रुपए दे के आ रहा हूँ। अच्छा, ठीक है जी। ये जितने डॉक्टर्स हैं ये साल में अपनी मुख्तलिफ मेडिकल कॉन्फ्रेंस कराते हैं जी। मसलन यूरोलॉजी वाले हैं, उनकी अपनी एक एसोसिएशन बनी हुई है, पैथोलॉजी वाले उनकी अपनी बनी हुई है, आई सर्जन उनकी अपनी बनी हुई है। हर डॉक्टर, हर शुबे के डॉक्टरों की अपनी एसोसिएशंस हैं जी। वो हर साल कॉन्फ्रेंसेस कराती हैं इंटरनेशनल लेवल की और मुल्की सतह की। अब आप खुद सोचें कि 5 स्टार होटल में अगर 3 दिन की कॉन्फ्रेंस चलती है जी, 300 से 400 डॉक्टर ठहरते हैं जी। उनका खर्चा फार्मा इंडस्ट्री उठाती है। 10-12 कंपनियां मिलके जो उस बीमारी की दवाई बनाती हैं, बस करें गुर्दों की बीमारी है तो गुर्दों की कंपनियां मिलके, दिल की बीमारी है दिल की कंपनियां मिलके, वो सारी कंपनियां मिलके उस कॉन्फ्रेंस को हैंडल करती हैं, स्पॉन्सर करती हैं। जाहिर है उसमें उनका खाना भी शामिल है, डॉक्टरों का उनका स्टे भी शामिल है,
ان کا وہاں پہ بیگ بنا کے دیتے ہیں. وہ بیگ جو بنتے ہیں وہ سستے تو نہیں بنتے, ایک بیگ کئی ہزار روپے کا بیگ بنتا ہے. وہ بیگ دیے جاتے ہیں, گفٹ دیے جاتے ہیں, شاپنگ کرائی جاتی ہے. تو ایک کانفرنس جو ہے وہ کئی کروڑ پہ چلی جاتی ہے. صحیح. اب وہ جو کئی کروڑ ہے کمپنی نے کہاں سے پورے کرنے ہیں؟ مریضوں سے پورے کرنے ہیں. ٹھیک ہے, ڈاکٹر ان کا سورس ہے. وہ ڈاکٹروں کو کہتے ہیں کہ ہاں جی اب آپ ہماری دوائیاں لکھیں, اور ٹارگیٹ. پھر اس کے بعد اب ایک اور سلسلہ ہو گیا کہ جو پاکستان سے جو بڑی اچھی ملٹی نیشنل کمپنیاں تھیں وہ تو کئی چلی بھی گئی ہیں, اب تو بہت تھوڑی رہ گئی ہیں. اب تو نیشنل کمپنیاں آ گئی نا, آپ کی لوکل کمپنیاں زیادہ آ گئی ہیں. کیونکہ لوکل کمپنیاں جس انداز سے ڈاکٹروں کو خوش کر سکتی ہیں اور کرتی ہیں وہ بعض ملٹی نیشنل کمپنیاں نہیں کر پا رہی, کیونکہ ان کے ایس او پیز بڑے مختلف تھے. پھر یہ ہوا کہ اب کچھ کمپنیوں نے ایریا بانٹ لی ہے کہ جی لاہور سے ملتان تک کا میرا ایریا ہے, اچھا ملتان سے ڈی جی خان تک تمہارا ایریا, تم وہاں کے ڈاکٹروں کو ہینڈل کرو گے, میں سائی والا کاڑا لے لیتا ہوں. یہ میں اس کا وٹنس ہوں, میں یہ میرے ساتھ اس حوالے سے بات چیت ہوتی رہی مختلف کمپنی سے. انہوں نے کہا ہم نے اپنے ایریا ڈیوائڈ کر لیا. ٹھیک ہے, کوئی فیصل آباد کو فوکس کر کے بیٹھا ہوا ہے, کوئی پنڈی کو فوکس کر کے بیٹھا ہوا ہے. کچھ کو آپ دیکھ, کچھ کمپنی دوائیاں صرف آپ کو پنڈی میں مل رہی ہیں, لاہور میں نہیں مل رہی ہوں گی. صحیح ہے, کچھ کمپنی کی دوائیاں آپ کو ڈی جی خان میں زیادہ مل رہی ہوں گی یا وہاں پہ. اچھا, دوسرا جو انہوں نے کیا ہے کہ ان کمپنیوں نے چھوٹے شہروں کے جو ہے نا علاقے جو ہے وہاں کے مریضوں کو زیادہ فوکس کیا, کیونکہ ان کا نالج بھی نہیں ہے. جی, ڈاکٹر نے جو دوائی لکھ دی وہ چلتی رہی. ٹھیک ہے, کیونکہ بیچارے ان پڑھ لوگ زیادہ ہیں, وہ ڈاکٹر کو وہاں مسیحا سمجھتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہماری کیونکہ جان بچانے کا ذریعہ ہے. جان تو اللہ تعالیٰ کی ذات نے بچانی ہوتی ہے, لیکن کیونکہ ڈاکٹر ایک اس کا ذریعہ بنتے ہیں, چنانچہ وہ آنکھیں بند کر کے ان ڈاکٹروں کو یقین کر لیتے ہیں. اور ڈاکٹرز بھی ان کے ساتھ پھر یہ کرتے ہیں کہ بے تحاشا دوائیں ان کو لکھ کے دیتے ہیں. پھر دوسرا کام ہے کہ ڈاکٹرز کیا کرتے ہیں کہ ان کے غیر ضروری کلینکل ٹیسٹ کراتے ہیں لیبارٹریوں سے. صحیح, لیبارٹریوں کے ساتھ ان کا گٹھ جوڑ ہے. ٹھیک ہے, اگر ایک مریض کو صرف 2 ٹیسٹوں کی ضرورت ہے تو 6 ٹیسٹ کرا دیے جائیں گے, کیونکہ مریض کو تو نہیں پتا ورنہ اس کے پاس نالج ہے. سو یہ ڈاکٹروں کا جو آپس میں ایک گٹھ جوڑ ہے فارما انڈسٹری کے ساتھ, اس کی وجہ سے پھر کیا ہوتا ہے کہ تیسرا گروپ ایک انٹر ہوتا ہے جو انہی دوائیوں کو, جہری دوائیوں کو بناتا ہے, سستا بیچتا ہے, اور پھر اپنے ان ایجنٹوں کے ذریعے, ان دکانداروں کے ذریعے بیچتا ہے. اور یہ بڑے شہروں میں نارمل نہیں ہوتا, یہ چھوٹے شہروں میں ہوتا ہے زیادہ. کیونکہ بڑے شہروں میں ان کو پتہ ہے کہ یہاں کے لوگ تعلیم یافتہ بھی پڑھے لکھے ہیں, ان کو دوائیوں کو پتہ ہے, یہاں ڈاکٹرس بھی ہے کافی اس بارے میں اویئر ہیں. وہ پھر چھوٹے شہروں میں فوکس کرتے ہیں اپنا. اور پھر ہمارے یہاں کیوں چھوٹی یہ اپنا جہری دوائیاں کیوں بکتی ہیں, اس کی وجہ ایک اور بھی ہے کہ بہت سارے مریض جو ہیں وہ ڈاکٹروں کی فیسیں افورڈ نہیں کر سکتے. وہ کیمسٹ کے پاس جاتے ہیں, کہتے ہیں یہ پیٹ میں درد ہے, سر میں درد ہے, دوائی دے دو. وہ کیمسٹ جو ہے وہ ایک طرح کا جو آپ کہہ لیں قیک ہے, عطائی ڈاکٹر بن جاتا ہے, وہ دوائیاں دیتا ہے. ایون کے بڑے شہروں میں بھی ہوتا ہے کہ بہت سے لوگ ہوتے ہیں وہ کیمسٹ کے پاس جاتے ہیں, کہتے ہیں ڈاکٹر کے پاس کیا جانا, جو کیمسٹ کو بتاؤ پیٹ میں درد ہو رہی ہے وہ دوائی لکھ کے دے دے گا, یہ دوائی دے دے گا. سو اس کی وجہ سے پھر ہوتا ہے کہ جہری دوائیاں کا کاروبار عروج پر آ گیا ہوا ہے. اچھا ناگی صاحب, یہ پورا آپ نے جو اس وقت سینیریو ہمارے سامنے کھینچا ہے کہ کس طرح سے فارماسیوٹیکل کمپنیز فائدہ اٹھاتی ہیں مریضوں کی مجبوریوں کا, تو یہ سب کچھ گورنمنٹ کو نظر نہیں آتا. ہر ڈرگ انسپیکٹر جو ہے وہ میڈیکل اسٹور سے منتھلی لیتا ہے, رشوت لیتا ہے. ٹھیک ہے, جو ڈرگ انسپیکٹرز ہیں وہ جاتے ہیں, کیونکہ کچھ دوائیاں رکھنے کی ممانعت ہوتی ہے, نہیں رکھ سکتے میڈیکل اسٹور میں. ٹھیک ہے, اب وہ دوائیاں رکھ لیتے ہیں, جیسے غیر ملکی دوائیاں جو ہیں وہ الاؤ نہیں ہیں, لیکن بہت سارے میڈیکل اسٹوروں میں ملتی ہیں. تو ہر ڈرگ انسپیکٹر نے اپنا منتھلی لگایا ہوا ہے, وہ جاتے ہیں وہاں سے پیسے لیتے ہیں, اور وہ میڈیکل اسٹور کا جو مالک ہے یا میڈیکل اسٹور چلانے والا ہے وہ جو چاہے کرے. دیکھیں میڈیکل اسٹور کے لیے شرط ہے کہ وہاں فارماسسٹ کا ہونا بہت ضروری ہے. بغیر فارماسسٹ کے آپ میڈیکل اسٹور نہیں قائم کر سکتے. اب فارماسسٹ کا وہ پرفارمر رکھ لیتے ہیں کسی فارماسسٹ کا, اس کا نام استعمال کرتے ہیں, اس کو منتھلی کچھ پیسے دے دیتے ہیں, اور وہ دکان پہ موجود بھی نہیں ہوتا. حالانکہ رولز میں یہ ہے کہ فارماسسٹ دکان پر ہو یا اس دکان کا لائسنس جو ہے اس کے نام پر ہو, تب وہ دوائیاں بیچ سکتا ہے. تو یہ بھی ایک وجہ ہے. چھوٹے شہروں میں کون چیک کرتا ہے؟ جو گورنمنٹ کی پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن ہے, جو ڈائریکٹر جنرل ہیلتھ سروسز ہے, جو ڈریپ ہے,
وہ ان کے پاس اتنا ایک تو وسائل نہیں ہے کہ چھوٹے شہروں تک پہنچ پائیں، اور دوسرا ہے کہ ان کے ہاں بھی وہ بھی پاکستانی قوم ہے، ان کے بھی لوگ مل جاتے ہیں، وہ بھی کرپشن کرتے ہیں اور وہ بھی گڑبڑ کرتے ہیں، اور وہ سلسلہ چلتا رہتا ہے ان کا.